سنتیں جو چھوڑ دی گئی ہیں۔ بچوں کو سلام کرنا۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بچوں کے پاس سے گزرے تو انہیں سلام کیا اور فرمایا، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفعلہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہی کرتے تھے۔